रंगमंच कनाडा की सिल्वर जुबली पेशकश आवारगी विद दानिश में आप सबका खैर मकदम। सारी दुनिया में आबाद मेरे करम फरमाओं दोस्तों, अजीज़ों, शागिर्दों और फैंस को जावेद दानिश का कनेडियन आदाब। मेरी जबीन अकीदत सलाम कहती है। टोरंटो की एक खुनक सुबह, सर्दी चोर दरवाजे से दाखिल हुआ चाहती है। रात -1 डिग्री और इस वक्त रोशन है सिर्फ 1 डिग्री। नफरत और मोहब्बत के कशमकश वाले इस दौर में हौसला रखिए, जीत आखिरकार मोहब्बत की हुआ करती है। मुस्कुराइए कि घंटा भर के लिए सही आप जावेद दानिश के साथ होंगे। आज आपकी मुलाकात लखनवी तहजीब, शराफत, मतानत और हलीमी की जिंदा मिसाल प्रोफेसर शारिब रिदौलवी से होगी। डॉक्टर शारिब उर्दू तनकीद की आबरू, मुशफ़िक़ उस्ताद, क्लासिकल शायर और जिम्मेदार एकेडमिशियन। आप शुआ फातिमा गर्ल्स कॉलेज लखनऊ के बानी और रूह रवा हैं। अक्सर रिटायरमेंट के बाद लोग आराम करने लगते हैं, मगर शारिब भाई ने अदब दोस्ती के अलावा इल्म दोस्ती यानी अपने कॉलेज की तरक्की के लिए कोशा रहते हैं। तो आइए, आज वैसे ही देर हो चुकी है, आपकी मुलाकात करवाते हैं शारिब रिदौलवी साहब से। क़िबला शारिब भाई, आदाब। वेलकम टू आवारगी विद दानिश। आदाब आदाब। कैसे हैं शारिब भाई? बस शुक्र अल्लाह का। आपको परेशान किया, टेक्निकल प्रॉब्लम्स कुछ आ गई थी, मगर चलिए अल्लाह का शुक्र कि वो मामला ठीक हुए। और नहीं, ये तो हिस्सा है, ऐसा होता ही रहता है। जी हाँ, जी हाँ। तो हम प्रोग्राम के शुरू में एक बड़ा फॉर्मूला सा सवाल करते हैं सबों से, तो आपको भी जहमत देते हैं कि ये जो बला है, गिला है, वबा है, कोविड-19, ये आपके लिए रहमत है या जहमत? पहले मैं उन तमाम हजरात की खिदमत में आदाब पेश करता हूँ जो इस वक्त इस प्रोग्राम को में शामिल हैं और देख रहे हैं, और जावेद दानिश साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने ये मौका दिया कि एक इतनी बड़ी महफिल में वो ख्वाह उनके साथ आवारगी ही क्यों न हो, लेकिन बहरहाल वो आवारगी भी अच्छी है जिसमें बहुत से दोस्तों और जानने वालों से मुलाकात हो। बिल्कुल। आपने कहा कि कोविड रहमत है या जहमत? बहुत से दोस्तों, ये बड़ा मुश्किल सवाल है, इसलिए कि कोई भी मुश्किल, कोई भी मुसीबत, कोई भी परेशानी कभी भी रहमत नहीं हो सकती। हमेशा जहमत रहेगी और जहमत है, और पूरी दुनिया के लिए जहमत है। मैं क्या अर्ज करूं कि उससे कितनी दुश्वारियां हैं और क्या सूरत है और क्या खौफ का आलम है। जाहिर है कि मैं यूरोप, अमेरिका और कनाडा की बात नहीं करता, लेकिन कम से कम हिंदुस्तान में जो उससे सूरत हाल पैदा हुई वो हम सब के लिए बहुत परेशान कुन है। स्कूल कॉलेजेस ऑनलाइन चल रहे हैं, कोई तालीम का निज़ाम बाकायदगी से नहीं चल पा रहा है, इसी तरह से और बहुत सी चीज़ें हैं। बहरहाल मैं समझता हूँ कि ये वबा जल्द ख़त्म हो और दुनिया को अमन व सुकून का मौका मिले, और एक बार फिर वो बिछड़े हुए लोग जो बहुत अरसे से सिर्फ इसलिए एक दूसरे से नहीं मिल पाते हैं, ये कोविड में मिलना जो है वो ममनू है, तो वो मिल पाए और फिर एक बार दोस्तों की और अहबाब की वो महफिल जमा हो सके। आप बाकायदा दूसरे सवाल पे जाने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि आपके चाहने वालों की माशाल्लाह भीड़ लगना शुरू हो गई है,
سب سے پہلے شہاب الدین احمد دوحہ قطر سے آپ کو آداب کہہ رہے ہیں، سلام کہہ رہے ہیں۔ منظر عمیر تو لکھنؤ میں ہی بیٹھے ہوئے ہیں، منظر بھی دیکھ رہے ہیں، منظر بھائی السلام کہہ رہے ہیں۔ افشا بانو دیکھ رہی ہیں پٹنہ سے، وہ آپ کو طفیل احمد صاحب میرے خیال میں اعظم گڑھ سے دیکھ رہے ہیں، وہ سلام کہہ رہے ہیں۔ نیلوفر پرویز دیکھ رہی ہیں، طیب نعمانی کلکتے سے دیکھ رہے ہیں۔ تو ماشاءاللہ بھیڑ آنی شروع ہو گئی ہے، تو یہ سب آپ کے چاہنے والے ہیں جی۔ تو ان سب کو میرا آداب، بہت سبوں کو آداب۔ آداب، سبوں کو آداب، جی ہاں۔ شارف بھائی، ہر سنجیدہ استاد کا ایک شوخ بچپن بھی ہوا کرتا ہے، تو آپ اب تو بڑی سنجیدہ ہیں، مگر بچپن کیسا تھا اور کہاں تھا بچپن؟ بڑا اچھا سوال ہے جاوید دانش صاحب۔ مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ وہ بچپن جو شوق بچپن کہلاتا ہے وہ میرے حصے میں آیا ہی نہیں۔ اور آپ کہیں گے کہ ہر ایک کے بچپن کا حصہ ہوتا ہے اور کچھ نہ کچھ شوخیاں اور شرارتیں ہوتی ہیں، لیکن میرے لیے مجبوری یہ تھی کہ میں بہت چھوٹا تھا جب میری والدہ کا انتقال ہو گیا، شاید 2.5 برس کا، 3 برس کا، اس سے زیادہ کا نہیں۔ اور اس کی وجہ سے میری پرورش مختلف رشتہ داروں اور عزیزوں میں کبھی میری خالہ کے ہاں اور کبھی میری بہن کے ہاں ہوئی، تو ایک جس کو آج ایک ڈپریشن کہتے ہیں، اس وقت اس لفظ کے معنی تو نہیں معلوم تھے، لیکن ہمیشہ ایک احساس رہا کمی کا، اور اس کمی کی وجہ سے کبھی کسی کھیل کود میں، کبھی کسی شرارت میں، کبھی کسی جھگڑے فساد میں کوئی حصہ نہیں لیا، اور آج تک وہی مزاج ہے کہ سبھی سے طبیعت میں حلیمی جو ہے، آپ کی طبیعت میں جو دوستی ہے۔ حلیمی ہے، انکساری ہے، وہ جی ہر چیز کا ایک اچھا پہلو تو ہوتا ہے، تو بچپن میں اتنا تو دیا آپ کو کہ حلیم بنا دیا جی۔ تو اچھا صاحب، یہ کچھ سرحد پار سے بھی کچھ دوست ہمارے اور آپ کے چاہنے والے آداب کہہ رہے ہیں۔ مرزا حامد بیگ صاحب میرے خیال میں لاہور سے آپ کو آداب بہت کہہ رہے ہیں۔ بہت بہت حامد بیگ صاحب، بہت بہت آداب آپ کو۔ اور حامد بھائی بہت ہی باقاعدگی سے ہمارے یہاں آتے ہیں، ان کا بہت بہت شکریہ۔ اور شفیع ایوب صاحب دیکھ رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ ہمارے استاد شارف دولوی صاحب کی زندگی ایک روشن باب ہے۔ شفیع ایوب دلی سے دیکھ رہے ہیں، جی ہاں۔ کاشف حافظ صاحب دیکھ رہے ہیں۔ تو ہم بات بھی ساتھ ساتھ کرتے جائیں گے۔ اور دوستوں، یہ بتاتا چلوں کہ آج میں تھوڑا سا گھبرایا ہوا ہوں، کیونکہ شروع میں بڑی دیر لگی لکھنؤ کے لائن کو پکڑنے میں، مگر معاملہ اب ٹھیک ہے۔ تو دعا کیجئے کہ یہ پروگرام اسی طرح چلتا رہے۔ تو وہ لکھنؤ آپ کی جوانی کی دنوں میں کیسا تھا؟ یعنی کون اساتذہ تھے اور کون دوست تھے آپ کے؟ ہاں دیکھیے، لکھنؤ اس وقت تو بہت ہی آباد اور ادبی طور پر بہت بیدار شہر تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو شہر ہمیں اس وقت ملا اس میں تمام بڑی بڑی ہستیاں اس وقت کی تھیں۔ اگر ہم لکھنؤ کے شعراء کو دیکھیں تو اثر لکھنوی، سراج لکھنوی، ماہر لکھنوی، سالک لکھنوی، آنند نارائن ملا، مجاز، اور کچھ دن سلام اصلی شہری بھی یہاں رہے۔ بہت سے یہ شعراء، جس میں بالکل نوجوان شعراء کا اگر میں ذکر کروں تو ہزار لکھنوی اور دل لکھنوی، عمر انصاری صاحب، یہ بہت شاعروں کی ایک گلیکسی تھے جو اس زمانے میں یہاں تھی، اور اسی طرح سے مشاعرے اور نشستیں ہوتی تھیں، اور وہی مصروفیت تھی، وہی شعری مباحث تھے۔ اس زمانے کا ذکر تو کیا آپ کے سامنے کیا جا سکے۔ نوسٹالجک
تو مجاز سے بھی تعلق رہا آپ کا, ملاقاتیں تھیں آپ کی مجاز لکھنؤ سے؟ ہاں مجاز سے بہت تعلق رہا, مجاز ہاں. سے بہت ملاقاتیں رہی. ہاں اور تو کچھ اور دوست جی شامل ہو رہے ہیں. مجاز جی کی کوئی جی بات کوئی یاد آپ کو, مجاز کی باتیں؟ نہیں, مجاز کی باتیں بہت سی یاد ہیں. دیکھیے مجاز اس زمانے میں لکھنؤ یونیورسٹی کا طالب علم تھا اور ہاسٹل میں رہتا تھا. مجاز سے بہت اچھے مراسم تھے, چونکہ کافی ہاؤس میں ہم لوگ سب ساتھ بیٹھتے تھے, اور کافی ہاؤس سے نکل کے ہم لوگ ہاسٹل آ جاتے تھے جو ہاسٹل میں رہتے تھے. باقی مجاز جب بھی واپس ہوتے تھے چلے جاتے تھے. لیکن ایک بہت عجیب غریب بات تھی کہ مجاز اگر زیادہ نشے میں یا بے خودی کے عالم میں ہوتے تھے تو وہ اپنے گھر نہیں جاتے تھے, اس لیے کہ والدہ کا بڑا احترام کرتے تھے اور والدہ سے بہت محبت کرتے تھے. عام طور پر وہ رکشے سے گھر چلے جاتے تھے اگر ہوش و حواس میں آئے, اور نہیں ہیں تو میں عرض کروں کہ وہ لکھنؤ یونیورسٹی میں میرے ہاسٹل پر اتر آتے تھے اور آ کے میرا دروازہ کھٹکھٹاتے تھے. ظاہر ہے کہ میں ان کو فوراً ڈالتا. کبھی کبھی وہ پوچھتے تھے کچھ کھانے کو ہے, تو ہاسٹل کے لڑکوں کے پاس کھانے کو تو کچھ نہیں ہوتا, میس بند ہو چکا ہے, تو بسکٹ اور دال موٹ اور یہی چیزیں ہوتی. کبھی رکھ دی, کبھی انہوں نے کھا لیا, کبھی کہا نہیں, اور لیٹ کے سو گئے. صبح ناشتہ کر کے چلے جاتے تھے. ان کی والدہ کا یہ عالم تھا کہ باہر ایک کمرہ تھا جو مجاز کا کمرہ کہلاتا تھا. جب مجاز کو آنے میں دیر ہوتی تھی تو ان کی والدہ ان کا کھانا ایک سینی میں خانپور سے ڈھک کے ان کے کمرے میں رکھوا دیتی تھی. ایک ڈبیا سیزر سگریٹ, قینچی سگریٹ اس زمانے میں وہ چلتی تھی, اور مجاز وہی سگریٹ پیتے تھے. وہ ایک ماچس اور ایک ڈبیا سگریٹ رکھوا دیتی تھی. اور اس زمانے میں آنے ہوتے تو 4 آنے کا ایک سکہ یہ وہاں رکھ دیتی تھی. تو جو ان کے تھوڑی سی آواز ڈسٹرب ہو رہی. وہ ان کے کمرے میں ان کو پہنچا کے اور اس کو معلوم تھا کہ یہ 4 آنے تو یہ صورت تھی. بہت زیادہ ڈپریشن کا شکار تھے مجاز, اور اسی ڈپریشن نے پھر ان کی جان لی. اور وہ تو واقعہ ایک بہت بڑا ہے, اس کو بیان کرنا ذرا مشکل ہے کہ کس طرح سے وہ کہا. شفیع ایوب بھائی کہہ رہے ہیں کہ جس دن مجاز کا انتقال ہوا اس دن بھی شاید آپ ان کے ساتھ تھے. جی میں ساتھ تھا. اچھا. جی ہاں, 5 دسمبر 1955 کو میں ان کے ساتھ تھا, کیونکہ میرا ایک اسٹوڈنٹس اردو کنونشن ہو رہا تھا. اچھا. اور اس اردو کنونشن میں سبھی لوگ آئے ہوئے تھے, ہندوستان کے تمام بڑے بڑے لوگ. سردار جعفری تھے, ساحر لدھیانوی تھے, جانثار اختر تھے, آپ کے یہ تھے ڈاکٹر عبدالعلیم صاحب تھے. یہ تمام لوگ آئے ہوئے تھے. اس کی وجہ سے وہاں کے اوپر اچھا خاصا وہ تھا. مجاز اس کنونشن میں بھی شریک تھے,
اور مجاز جب اس کنونشن سے جس دن نکل کے گئے ہیں اس دن بھی میں آخری آدمی میں تھا جس سے وہ مل کے گئے تھے. اور ایک جگہ تھی جس کو وہ لاری کی چھت کہتے تھے. وہ ایک ٹیکنیکل ٹرم تھا ان کے. رات میں جہاں بیٹھ کے وہ پیتے تھے اس کو لاری کی چھت کہتے تھے. دوستوں سے کہہ دیا لاری کی چھت پہ ملیں گے. وہیں گئے اور اتفاق سے بہت سخت سردی کا زمانہ تھا اور 2 آدمی ان کے ساتھ اور تھے. یہ لوگ پیتے رہے, وہ نشے میں کی جھونک میں اٹھ کے چلے آئے, یہ نہیں آئے اور وہیں پڑے رہ گئے. شراب خانہ بند کرنے والوں نے بند کر دیا. صبح وہ بوتلیں جمع کرنے کے لیے نوکر جو چھتوں کے پہ جا کے اٹھاتا ہے وہ گیا تو اس نے دیکھا کہ ایک آدمی پڑا ہے. تو اس نے پھر اطلاع دی, پھر ان کو لے کے گئے, بلرامپور ہاسپٹل میں داخل کیا. اس میں چغتائی بھی تھی, اس میں چغتائی بھی تھی, وہ بھی آئی ہوئی تھی. یہ سارے لوگ تھے. لیکن یہ کہ پھر وہ برین ہیمریج بہت سیریس تھا, وہ اسی میں بچ نہیں سکے. تھوڑی دیر میں ان کا انتقال ہو گیا. خداوند ان کے درجات بلند کرے, اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ رحم کا معاملہ کرے. تو صاحب آپ کے چاہنے والوں کی بھیڑ بڑھ رہی ہے اور قرۃ العین تابش صاحبہ دیکھ رہی ہیں, انم چودھری دیکھ رہی ہیں, آداب کہہ رہی ہیں, آپ کو سلام کہہ رہی ہیں. ممتاز منور پیر بھائی میرے خیال میں مہاراشٹر بامبے سے دیکھ رہی ہیں, آداب. اور شفیع ایوب بھائی آج بہت ایکٹیو ہیں, آپ کے شاگرد رشید. وہ کہہ رہے ہیں کہ جدید اردو تنقید اصول و نظریات کے 20 سے زیادہ ایڈیشنز ماشاءاللہ آ چکے ہیں. تو امید ہے کہ اس کی رائلٹیز بھی آپ کو مل رہی ہوگی کہ اردو والے کتاب چھاپتے جاتے ہیں, رائلٹی نہیں دیتے. تو آج ہمارے دوست ٹورانٹو سے کسم نجاون صاحبہ دیکھ رہی ہیں, ان کو بھی آداب. اور شمشاد اختر دیکھ رہے ہیں, زینت خان دیکھ رہی ہیں, غضنفر ماشاءاللہ. دیکھیے آپ کی مبارک قدموں کی وجہ سے غضنفر علی صاحب آئے ہمارے دربار میں. غضنفر بھائی بہت مصروف آدمی ہیں, مگر غضنفر کو بھی سلام, اور پروگرام دیکھ رہے ہیں. تو باتیں ہم ماشاءاللہ بڑی اچھی اور مگر بہت ہی افسوسناک باتیں ہوئی, مگر یہ ہسٹری کا حصہ ہے, کیا کر سکتے ہیں. تو لکھنؤ سے دلی ہجرت کرنا کیسے ہوا؟ لکھنؤ میں طالب علمی کے سلسلے میں مقیم تھا. اور 1961 میں مجھے دلی میں ملازمت مل گئی. دلی یونیورسٹی کا ایک کالج تھا, دیال سنگھ کالج, وہاں مجھے مل گئی. تو اس وجہ سے مجھے لکھنؤ سے دلی جانا پڑا. اور پھر دلی میں ایسا رہا کہ 40 برس وہیں لگ گئے. 40 برس بعد دلی سے لکھنؤ واپس آیا. میرے خیال میں ایک طرح سے آپ نے بہت اچھا کیا کہ دلی سے واپس لکھنؤ آ گئے, کہ نہ صرف یہ کہ یہاں بڑے پروجیکٹس, ہم اس کے پر بات کریں گے ابھی, مگر ایک طرح کا ذہنی سکون بھی ہے, سمجھے, اور یہاں آپ آئے, بہت اچھا ہوا. جی ہاں. تو اب شیخ نور اللہ صاحب بھی دیکھ رہے ہیں, ہمارے ساتھ ہیں, آداب. تو یہ ہے کہ کلاسیکل شاعری سے, آپ تو ماشاءاللہ کلاسیکل شاعر تھے کالج کے زمانے میں, تو اس سے تنقید کی خشک زمین پر آپ کیسے آ گئے؟ دیکھیے, تنقید میں کیونکہ میرے اساتذہ ایسے ملے جن سے مجھے پڑھنے کا شوق. احتشام حسین صاحب تھے, عالی احمد سرور صاحب تھے, اور پروفیسر مسعود حسن رضوی ادیب صاحب تھے, پروفیسر نور الحسن ہاشمی صاحب تھے. تو یہ ایسے محقق اور ایسے ناقدین تھے جن سے میں نے تعلیم حاصل کی. اور ان سے تعلیم حاصل کرنے میں جو ایک زمانہ تھا کہ وہ
پیپرز لکھنے پڑتے تھے آپ کو, کچھ پیپرز لکھ کے سبمٹ کرنے پڑتے تھے. ان پیپرز کو سبمٹ کرنے میں اور لکھنے میں مجھے کچھ اتنا لطف آیا اور اچھا لگا کہ میں پھر اسی طالب علمی کے زمانے سے مضامین لکھنے لگا. اور میری پہلی کتاب بھی طالب علمی کے زمانے میں شائع ہوئی 1959 میں. اور یعنی مراثی انیس میں ڈرامائی عناصر, یہ کتاب میری طالب علمی کی لکھی ہوئی ہے. اچھا, اسی زمانے میں چھپ گئی تھی. جی ہاں, اسی زمانے میں چھپ گئی تھی کتاب. اور بس اسی میں پھر ایسا ہوا کہ شاعری چھوٹ ہی گئی. نہیں سنجیدگی, آپ نے کام تو بہت کیا, کتابیں ہم نے سب دکھائی دوستوں کو, اور کس کس طرح سے ہم نے وہ کور حاصل کیا میں ہی جانتا ہوں. آپ نے کچھ بھی نہیں بھیجا تھا مگر وہ چیزیں مل گئیں ماشاءاللہ, یہ بڑی اچھی بات ہے. اور ایک عجیب بات یہ بتاؤں کہ یہ جو سٹوری لائن میں ہم نے کل سے لگایا ہوا تھا کتابیں, تو شارف بھائی بہت سے لوگ پاکستانی, بہت سے دوستوں نے آ کر پوچھا کہ یہ کتاب کہاں ملے گی, کہاں سے خرید سکتے ہیں. تو ہم نے ان کو بتایا خریدنے کی ضرورت نہیں ہے, شارف بھائی بہت شریف آدمی, انہوں نے ڈونیٹ کر دیا ہے, وہ ساری ریختہ کے اوپر موجود ہیں. تو ریختہ سے آپ تو ریختہ سے ڈاؤن لوڈ کریں. تو بہت ہی خوش تھے وہ کہ وہ کتابیں ملیں. ہمارے دوست ڈاکٹر زاہد الحق صاحب حیدرآباد یونیورسٹی جلوہ فگن ہیں, وہ آپ کو آداب کہہ رہے ہیں. شارف بھائی کو ہمارا آداب. جی آداب آداب. اور کلکتے سے غزالہ حیدر صاحبہ دیکھ رہی ہیں, ان کو بھی آداب. محمد علی کاظمی ہمارے دوست ہیں ٹورانٹو کے, وہ دیکھ رہے ہیں. آپ سبوں کو بہت بہت آداب. اور خالد مبشر ہمارے دوست جامعہ والے, تو خالد مبشر بھائی بھی آپ کو آداب کہہ رہے ہیں. تو اردو کی تنقید کی کارگزاری سے آپ مطمئن ہیں صاحب کہ کیا ہو رہا اردو میں تنقید کے معاملے میں؟ دیکھیے, اردو تنقید کی کارگزاری سے مطلب ان دنوں تو ظاہر ہے کہ کوئی ہلچل یا تحریک یا کوئی وہ نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بے اطمینانی کا کوئی سبب نہیں ہے. اگر میں یہ کہوں کہ میں اردو تنقید سے مطمئن نہیں ہوں, تو کوئی ایسا سبب نہیں ہے کہ جس سے یہ کہا جائے کہ آج جو تنقید جہاں تک اردو میں پہنچی ہے اور جس طرح سے ہمارے ہاں عملی تنقید کی صورت میں ہمارے سامنے جو چیزیں آ رہی ہیں وہ بہت اچھی ہیں. ان میں وسعت آئی ہے, نگاہ کی وسعت ہے, ذہن کی وسعت ہے, چیزوں کو ری انٹرپریٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے. مرثیے کی جمالیات کے اوپر بات ہوتی ہے, قدیم چیزوں کے بارے میں جو قدیم شاعری ہماری ہے, اس شاعری کے بارے میں نئے نکات ہمارے سامنے آ رہے ہیں. تو یہ چیزیں ہیں جن کی وجہ سے ہاں یہ ضرور ہے ایک زمانہ جو تھوڑا سا پیچھے اگر ہم جائیں تو ہم کو محسوس ہوگا کہ وہ خواہ علامت نگاری کا زمانہ آپ اسے کہہ لیجئے, جدیدیت کا زمانہ کہہ لیجئے, ترقی پسندی کا زمانہ کہہ لیجئے, یہ ان زمانوں میں ضرور ہمارے یہاں تنقید جو ہے اسے تھوڑا سے اس کے مباحث کی وجہ سے اور بالخصوص فلسفیانہ مباحث کی وجہ سے تھوڑا اس کا سیٹ بیک ہوا کہ وہ عوام سے اور قاری سے کٹ گئی. لیکن اب میں سمجھتا ہوں کہ اب ایسا نہیں ہے. اب ہم کوئی بھی مضمون اٹھا کے پڑھتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ اس میں ادب کو ہر نقطہ نظر سے دیکھنے کی کوشش کی گئی ہے. یعنی اس میں ماحول کو بھی فراموش نہیں کیا گیا,
اس میں ان سماجی اثرات کا تذکرہ بھی ہے، اور اس میں وہ کیفیت جو ایک تخلیقی کیفیت ہوتی ہے کسی شاعر کی، اس تخلیقی کیفیت کو پکڑنے کی کوشش کی گئی. اب یہ ہے، اب آپ اس میں نام بدام تو کوئی بات نہیں کی جا سکتی، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج مطلب اس دور میں بالکل اس میں تنقید کی صورتحال اردو میں بہتر ہے، اور مایوسی کی کوئی سبب نہیں. گڈ، بہت اچھی بات. تو اور کچھ ساتھی جامع ہو رہے ہیں. عظما عرفان صاحبہ دیکھ رہی ہیں ٹورانٹو سے، آپ کو آداب کریں. تبسم اعظمی صاحبہ سلام کہہ رہی ہیں. اور تو پھر یہ اردو کے ہمارے اردو والے جو ہیں اساتذہ کہہ لیجیے، اکثر انگریزی تھیوریز پوسٹ ماڈرنزم سے لے کر کے اور ڈی کنسٹرکشن تک بہت کوٹ کرتے ہیں، بلکہ بارہا کوٹ کرتے ہیں. تو اردو تنقید کیا انگریزی ادب کے قریب ہے؟ یعنی انگلش. دانش صاحب بہت اچھا سوال ہے. دیکھیے ایک بات تو ہے کہ تنقید اور تنقیدی رجحانات کو ہم نے زیادہ تر جو جدید رجحانات ہیں وہ مغرب سے حاصل کیے. یا آپ اگر شروع کیجئے کہ ہم تنقید کو کہاں سے شروع کریں، ہم آزاد سے شروع کریں یا حالی سے شروع کریں یا امداد امام اثر سے شروع کریں یا شبلی سے شروع کریں. تو اب ہمارے پاس ایک نظریہ تھا، اپنا نظریہ تنقید کا، جسے ہم فنی یا جمالیاتی تنقید کہتے ہیں، جس میں ہم شاعر کی فنکاری کو دیکھتے تھے، اس کے استعارے اور کنائے کے استعمال کو دیکھتے تھے، اس کی زبان کو دیکھتے تھے. ان تمام چیزوں کو دیکھ کر ہم کسی چیز کے بارے میں یہ فیصلہ کرتے تھے کہ یہ شاعر اچھا ہے، یہ شاعر بہت اچھا ہے، اس نے بہت خوبصورت ردیف نکالی، اس نے بڑے اچھے اشعار کہے. تو یہ ایک جمالیاتی پہلو جو تھا یہ حاوی تھا ان تمام ناقدین کے. اب جب ہمارے یہاں انگریزی تعلیم آئی، انگریزی علم آیا، لوگوں کی واقفیت انگریزی سے ہوئی، تو دھیرے دھیرے، اور یہی زمانہ وہ ہے جب ترقی پسند تحریک کو، ترقی پسند ادب کو فروغ ہوا، انجمن بنی، تو باہر کے جو نظریات تھے، ہم نے نفسیات کو جانا، ہم نے فرائیڈ اور یونگ سے شناسائی حاصل کی، اور اس کے بعد ہم نے فرائیڈ اور یونگ اور ان کے اثرات کو اور ان کے میتھڈز کو ادب پر اور ادب شاعر کے ذہن کے اوپر اپلائی کرنا شروع کیا. سائیکو انالیسس ہم نے دیکھی، تو ہم کو لگا کہ ایک شاعر جو ہے وہ ایک بہت اچھا وہ ہے سائیکو انالیسس کے لیے کہ اس کی انالیسس کی جائے کہ یہ بار بار جاوید دانش صاحب کے ہاں آوارگی کیوں آتی ہے. آوارگی بھی ہے اور پھر مزید آوارگی بھی ہے اور پھر ان کے ساتھ آوارگی ہے. تو ایک نفسیاتی تنقید کا ایک جو ہے وہ یہ دیکھے گا کہ سبب کیا ہے. ایک آدمی بار بار آفتاب کا ذکر کرتا ہے، اس کی تمازت کا ذکر کرتا ہے، اس کا ذکر، تو یہ ایک نیا پہلو آیا. ظاہر ہے یہ مغرب سے آیا. ہم نے اس وقت تک اپنی تنقید میں ان تمام چیزوں سے وہ نہیں کیا تھا. اب اسی طرح سے ایک ایک چیز کو اگر آپ لیتے جائیں گے کہ جب ہم نے مارکسزم پڑھی تو ہمیں مارکس کے فلسفے سے ملاقات ہوئی اور ہم نے سماجیات کو سمجھنے کی کوشش کی. ہم نے اور دوسری چیزیں لسانیات کے علم سے سوسیر کو ہم نے جانا، تو ہم نے سوسیر کو جانا تو ہم نے لسانیات کو اپلائی کیا. تو اس طرح سے ہمارے ہاں ایک وسیع تنقیدی فیلڈ اور علمی فیلڈ بنتی گئی. اب سوال یہ تھا کہ آپ نے کہا جہاں پر یہ اعتراض ہے
کہ اب ہم نے یہ کیا کہ ڈیکنسٹرکشن آ گیا تو ہم نے بغیر جانے بوجھے ڈیکنسٹرکشن کو اپلائی کر دیا. ہم نے سوسیئر کے ایسے نظریات کو اپلائی کر دیا جو ہمارے ادب میں پہلے سے موجود تھے, جن کو ہم جانتے تھے کہ ایک لفظ مختلف معنی رکھتا ہے, ایک لفظ صرف وہ معنی نہیں رکھتا جو لغت میں ہے بلکہ اس کے ہزار پہلو ہیں. میر کا شعر موجود ہے, غالب کہہ کے گئے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ یہ اس سے ہم واقف نہیں تھے, لیکن اس کو ایک وہ بنا کے فلسفہ بنا کے اور فلسفے کی شکل میں ڈیکنسٹرکشن ظاہر ہے کہ فلسفہ, اور اس کو یہ جو اپلائی کرنا تھا جو اردو کے مزاج کے خلاف چیزیں جن کو اردو کا قاری جانتا بھی نہیں ہے کہ ہم اس کو کیا سمجھیں یا کیا جانیں, ان اصطلاحات کو استعمال کر کے اور مضمون کو بھاری بھرکم بنانا یہ ہم نے سیکھ لیا. اس کا ہم کو تھوڑا سا نقصان ہوا جس کی وجہ سے یہ آپ کا سوال پیدا ہوا کہ ہم یورپ سے یا امریکہ سے یا ان نظریات کو لیتے ہیں. ظاہر ہے یہ نئے نظریات ہیں, کہیں سے بھی ملیں گے, نئے نظریات آئیں گے. اگر ہم نے اپنے ذہن کی کھڑکیوں کو کھلا رکھا ہے تو وہ ان تک پہنچیں گے, اور ان تک پہنچیں گے تو اگر اس میں سے ہم کچھ استفادہ کر سکتے ہیں تو ہمیں کرنا چاہیے. بہت پرانا قول ہے عربی کا کہ خذ ما صفا وہ داما قدر, جو اچھا ہو اس کو لے لو, جو خراب ہو اس کو چھوڑ دو. اچھا ٹھیک. اچھا صاحب, ظفر امام قادری صاحب ہمارے بڑے اچھے دوست, آپ کے چاہنے والے, بیتھیا سے دیکھیے آپ کو سلام کہہ رہے ہیں, اور نیاز جگاج پوری صاحب اعظم گڑھ سے آپ کو آداب کہہ رہے ہیں. میرا آداب سب سے کہتے رہیے. سبوں کو آداب پہنچ رہا ہے. احتشام جمیل ہمارے بھانجے صاحب ہیں کراچی سے, آپ کو دیکھ رہے ہیں, اور منظر جمیل بڑے اچھے دوست ہیں ہمارے, وہ کلکتے سے آپ کو سلام کہہ رہے ہیں. اور راکیش کے مشرا صاحب بھی دیکھ رہے ہیں, وہ بھی آداب کہہ رہے ہیں. تو بڑی اچھی گفتگو چل رہی ہے, اور آپ نے حضرت خود کو درس و تدریس کے لیے وقف کر دیا, زندگی اپنی لگا دی, مگر اس میں ایک کام, یعنی ساری تنقید اپنی جگہ, مگر اس پہ ایک کام آپ نے جو کیا وہ سب پہ بھاری ہے, کہ شعا فاطمہ پبلک گرلز کالج, اس کے بارے میں بتائیں کہ یہ کیسے اور کیوں کر ظہور میں آیا. صاحب اس کالج کا قیام کوئی پہلے سے سوچی ہوئی بات نہیں تھی. آپ کو معلوم ہے میری بچی تھی شعا فاطمہ, 20 سال کی عمر میں اس کا انتقال ہو گیا. وہ طالب علم تھی, اور جب اس کا انتقال ہوا ہے تو اس نے ایم اے کا فارم اپنا انگریزی کا بھر کے رکھا تھا. تو بہت ہم لوگ, اب وہی ایک بچی تھی, یہ نہیں تھا کہ کچھ 2-4 اور بچے ہوں. تو مجھے اور میری بیوی شمیم نے خط, انہیں بہت ظاہر شوق ہوا. پھر ہم نے یہ طے کیا کہ بھئی ایسا ہے کہ اس کی تعلیم مکمل نہیں ہو پائی, تو ہم یہ کیوں نہ کریں کہ ہم ایک اسکول قائم کر دیں, اور دوستوں ٹیکنیکل پرابلمز ہے آج, مگر بابا پتہ نہیں کیا ہے, اب ٹھیک ہے. نمبر ہے اب آپ تو ہاں معاف کیجیے گا. تو وہ جو اس کی وجہ سے ہم لوگوں نے ایک اسکول قائم کیا, بہت چھوٹا سا, جو اپنے لکھنؤ میں جو گھر تھا ایک چھوٹا سا, اس میں ہم نے 5 بچے اس میں اس کو قائم کیا. تو یہ تھا, ظاہر ہے کہ پھر ہم دوستوں تھوڑی سی ٹیکنیکل پرابلم آج ہے. لکھنؤ اپنی تمام لطافتوں کے ساتھ
आईटी के मामले में ज़रा पीछे है, तो मेरी कोशिश है कि मालूम भी नहीं हमको कौन। जी हाँ, हेलो, माफ कीजिएगा, तो ये असल में उसकी तारीख है कि इस तरह से हमने वो स्कूल कायम किया। हम जाहिर है कि दिन रात हम और शमीम उसमें लगे रहे, दोनों ने मिल के उसके लिए काम किया और दोनों ने उसका कायम किया उसको, और आज वो एक बड़ा कॉलेज बन गया है। और बस एक ही खुसूसियत है उसकी कि वो गरीब बच्चों के लिए है, बहुत बड़ी बड़े बात। बच्चों के लिए नहीं। सहूलतें तो हर तरह की फराहम कर दी है, लेकिन हम गरीब बच्चों को दाखिला देते हैं उसमें और उन्हें पढ़ाते हैं। और सिफत ये है कि मुझे सिफत नहीं बल्कि मुझे ताज्जुब है कि वो गरीब बच्चे जो झुग्गियों से या बहुत गरीब फैमिली से आते हैं, उनमें आज तक कोई भी बच्चा हमारे यहाँ ऐसा नहीं है जो फर्स्ट डिवीजन न पास हुआ। पूरा रिजल्ट हमारा फर्स्ट डिवीजन होता है। तो ये एक बड़ी बात है। यानी अगर तवज्जो दी जाए तो ये लोग जो हमारे लोअर स्ट्रेटा के लोग हैं या झुग्गियों में रहते हैं, वो अच्छे तालिब इल्म निकल सकते हैं, अच्छी लड़कियां निकल सकती हैं। हमारे यहाँ से जिन लड़कियों ने पढ़ा वो आज बड़े बड़े कॉलेजेस में पढ़ रही हैं, डिग्री कॉलेजेस में और एमए कर रही हैं। तो ये एक अच्छा वो था जो बस एक हो गया, जो चीज होनी थी इस तरह से। ये बड़ा काम हुआ। हमने ये भी पढ़ा था पिछले दिनों के एक्सक्यूज मी कि साहब कोविड के वजह से बच्चियों की फीस जो है वो 3 महीने की शायद माफ कर दी गई थी, या इस टाइप कोई उनको सपोर्ट किया गया था। तो ये भी बहुत बड़ी बात है। तो ये और बच्चों ने यानी लखनऊ के उसके हिसाब से बहुत अच्छी कारकर्दगी कॉलेज की है और बहुत मशहूर आस्ते आस्ते ये हो रहा है कॉलेज। तो हमारी दिली नेक तमन्नाएं और दिली दुआएं हैं कि ये काम और आगे बढ़े। तो बहुत बहुत शुक्रिया। ये हमारी हरदिल अजीज शमीम निखत बाजी के बारे में भी थोड़ा सा बताएं, उनका थोड़ा सा अदबी सफर। शमीम बाजी हम पे तो बहुत ही हमारी करम फरमाओं में थी दिल्ली के दिनों में। मैं जब भी आता था और आप लोगों के जब जाता था तो बहुत ही उनकी मोहब्बत हमें याद है। मगर हमारे दोस्तों को जरा शमीम बाजी के बारे में बताएं। नहीं, हम लोग एक ही जमाने में लखनऊ यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे। वो 2 साल मुझसे जूनियर थी। हम लोगों ने लखनऊ यूनिवर्सिटी से एमए किया, लखनऊ यूनिवर्सिटी में पीएचडी ज्वाइन की। हम लोगों के जो सुपरवाइजर, गाइड या रहनुमा थे, वो एक ही थे जो उनके रहनुमा भी थे और मेरे रहनुमा भी थे। तो इस तरह से हम लोग बहुत क्लोज रहे तालिब इल्मी के जमाने से। लिखने का उनको भी शौक था, अफसाने लिखती थी। तालिब इल्मी के जमाने में उनके अफसाने छपने लगे थे और अच्छी जगहों पे छपते थे। हाँ, और जो उस वक्त की एक यंग जनरेशन जो फरोग पा रही थी, उसमें उनका अच्छा खासा नाम था। वो इस तरह से हम लोगों में एक अंडरस्टैंडिंग ऐसी डेवलप हुई कि हमने ये तय किया कि अगर हम लोग अपने रिश्ते को मजबूत और पुख्ता कर लें तो क्या हर्ज है। बिल्कुल। तो जाहिर है कि दोनों की मर्जी थी। हालांकि ये बात इतनी आसान नहीं थी, इसलिए कि ये जरूरी नहीं था कि खानदानों को भी ये रिश्ता मंजूर हो। तो उन चीजों से गुजरना पड़ा और उसमें 1 साल इंतजार करना पड़ा कि हमारी शादी जो है वो नहीं हो पाई। लेकिन ये कि बहरहाल फिर
गांधी जी के सत्याग्रह के आगे तो अंग्रेजों की नहीं चली, हम लोगों की सत्याग्रह के आगे घर वालों की भी नहीं चली। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। हमारे मंजर जमील भाई बहुत अच्छा कमेंट टिक कर रहे हैं कि इट इज ग्रेट थिंग टू टर्न अ पर्सनल ट्रेजेडी इनटू अ गिफ्टिंग समथिंग टू द एंटायर कम्युनिटी थ्रू दैट। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह आपकी बच्ची को अपने जवार रहमत में जगह दे। आमीन। सही कह रहे हैं ये कि हमारे यहाँ ये ट्रेंड नहीं है, पर्सनल ट्रेजेडीज में लोग डिप्रेस हो जाते हैं और फिर वो दुनिया को भूल जाते हैं। आए आवाज थोड़ी आप बुलंद की। अच्छा, तो मगर अब ये है कि शोआ की बात कर रहे हैं, ये शोआ को दुआएं दे रहे हैं कि साहब मैंने तस्वीर भी शोआ की लगाई थी आज सुबह, लोग अभी भी देखा लोगों ने। तो जिन लोगों को नहीं पता था इस डिटेल के बारे में, मुझे खुशी है कि ये बात सामने आई और लोगों को पता भी चला। और जिया फारूकी साहब ने ज्वाइन किया है, वो भी आदाब कह रहे हैं। तो ये उर्दू मीडियम और खुसूसन मुस्लिम बच्चियों की तालीम पर कुछ रोशनी डालें कि क्या मामला थे लखनऊ में, उर्दू मीडियम स्कूल का क्या हाल है और मुस्लिम बच्चियां कैसे कर रही हैं, क्या उनकी तालीम का मामला ठीक है? जावेद दानिश साहब, उर्दू मीडियम स्कूल नाम की कोई चीज लखनऊ में नहीं है। नहीं है, अच्छा। और यहाँ उर्दू मीडियम स्कूल तो बने भी नहीं। ये मदारिस जो हैं, जो मदरसे हैं, इनको अगर आप समझिए कि ये उर्दू मीडियम स्कूल है तो ये उर्दू मीडियम स्कूल हो सकते हैं। लेकिन जो बाकायदगी से रिकग्नाइज्ड स्कूल होते हैं वो उर्दू मीडियम यहाँ नहीं है। उर्दू की तालीम थोड़ी सी बेतवज्जही का शिकार है, और वो बेतवज्जही खुद उर्दू बोलने वालों की तरफ से है। अफसोसनाक बात। जी हाँ। यानी उर्दू बोलने वालों ने, एक जमाना था कि हमने उर्दू के लिए लड़ाई लड़ी। हयातुल्लाह अंसारी साहब थे, मोतमीर उर्दू एक अंजुमन थी, दस्तखतें करा के लाखों की तादाद में दस्तखतें भेजी गई। एक एक आदमी के उर्दू पढ़ने के सिलसिले में मुकदमे दायर करते थे, मुकदमे लड़ते थे। आज कोई कुछ देखने वाला, कोई इस बात पर जोर देने वाला नहीं है कि यहाँ उर्दू क्यों नहीं है। हमारे इतने बच्चे यहाँ पढ़ते हैं, हम उर्दू पढ़वाना चाहते नहीं, कहीं नहीं। हमने अपने यहाँ उर्दू उन लोगों के लिए कंपलसरी रखी जो मुसलमान हैं। हमने कहा आपको उर्दू पढ़नी ही पड़ेगी। उसमें भी दुश्वारी होती थी कि पेरेंट्स कहते थे कि क्या करेगी पढ़ के, लड़की क्या करेगी पढ़ के। लेकिन ये कि हमने रखा उसको। फिर भी बहुत से लोग नहीं पढ़ते हैं और ज्यादातर स्कूलों में नहीं पढ़ाई जाती। कहने के लिए कॉलेजेस में है, बास कॉलेजेस हैं जहां ज्यादा बड़ी तादाद में उर्दू के तलबा हैं। इस्लामिया कॉलेज है, शिया कॉलेज है, सुन्नी स्कूल है। ये इस तरह के जितने स्कूल और कॉलेजेस हैं, इन सब में उर्दू है और अच्छी बड़ी तादाद में उर्दू के बच्चे वहां हैं। लेकिन आमतौर पर जितने कॉलेजेस, हजारों कॉलेजेस हैं, वहां न उर्दू टीचर है और न उर्दू पढ़ाई जाती है। वहां जो हाई फाई फैमिलीज के बच्चे पढ़ते हैं बड़े कॉलेजेस और अच्छे कॉलेजेस में, वहां हालांकि एक बार कह देने से वो उनको हर्ज नहीं है कि वो टीचर न रखें, वो रख लेंगे, लेकिन खुद उर्दू वाला उसकी तरफ ध्यान नहीं देता। ये एक अफसोसनाक पहलू, कॉम्प्लेक्स है ये। जी हाँ, जी हाँ। ऐसा उर्दू की बात हो रही है, देखिए हमारी साथी, हमारी दोस्त बहुत अच्छी हैं, वजीहा शमताली, और ये मोहतरमा मॉरिशस से देख रही हैं आपको, मॉरिशस से आदाब कर रही हैं। मॉरिशस की वजह से मुझे याद आया कि मैं पिछले दिनों गया था अपनी दास्तान गोई और ड्रामा लेकर के वहाँ साहब हमने देखा कि उर्दू जो है स्कूलों में ग्रेड 1 to 6 कंपलसरी है बच्चों को उर्दू पढ़ना।
پڑھیں گے وہ ہاں ضرور، مگر اس میں ایک نقطہ گڑبڑ یہ تھا کہ انہوں نے کہا کہ صاحب یہ مسلمانوں کے لیے ہے کیونکہ یہ مسلمانوں کی زبان. ہم نے کہا کہ ہاں جہاں تک اردو پڑھنا ٹھیک ہے مگر یہ مسلمانوں کی زبان نہیں ہے. اس کے لیے انہوں نے کہا بھائی حکومت ہند نے یہ کیا ہوا ہے کہ ہندی جو ہے وہ ہندو بچوں کے لیے اور اردو جو ہے وہ اردو بچوں کے لیے ہے. مگر اس کی اچھائی ہم نے یہی دیکھی کم از کم 1 to 6 بچے پڑھ رہے ہیں اردو اور اچھے خاصے، اور یونیورسٹیز میں بھی اردو کا خاصا کام ہو رہا ہے. تو ان جنرل جو ہے شارف بھائی، کیا آپ ہمارے ایجوکیشنل سسٹم سے مطمئن ہیں؟ جو نہیں، پورا کا پورا ایجوکیشن سسٹم میں ایک بات یہ ہے کہ چونکہ کیا بتایا جائے جاوید دانی صاحب، ایجوکیشنل سسٹم پر گورنمنٹ کا قبضہ ہے. سب سے بڑی دشواری یہ ہے، اور گورنمنٹ بدلتی رہتی ہے. ہمارے ہاں ڈیموکریسی ہے، جمہوریت ہے، لہذا کبھی کوئی پارٹی پاور میں ہوتی ہے، کبھی کوئی پارٹی پاور میں ہوتی ہے، اور جیسے ہی وہ پاور میں آتی ہے تو اس کا پہلا حملہ ایجوکیشن پر ہوتا ہے. وہ اپنے اسباق لگاتی ہے، وہ اپنی کتابیں بدلواتی ہے، وہ اپنی چیزیں کرتی ہے، وہ کورسز تبدیل کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں، وہ کرتے ہیں. ہوتا رہا ہے، آج مستقل ہے. اس میں اردو شکار ہے، یعنی اس میں اردو ہی سب سے زیادہ نیگلیکٹ ہوتی ہے کہ اردو کی پڑھائی جو ہے وہ نہیں ہو پاتی. اب صرف وہی لوگ اردو پڑھ پاتے ہیں جو واقعتاً خواہش مند ہیں یا جن کے خاندان چاہتے ہیں کہ ہمارا بچہ اردو پڑھے، ورنہ عام طور پر نہیں. ہمارے نیاز جراج پوری بھائی پوچھ رہے ہیں کہ یقیناً محترم نے زبان و ادب کے کئی نشیب و فراز دیکھے ہیں، محترم اردو کے مستقبل پر بھی کچھ روشنی ڈالنے کی زحمت گوارا فرمائیں. اردو کا مستقبل، تو اردو کے مستقبل پہ ساری باتیں ابھی ہو رہی ہیں. تو اردو کا مستقبل خراب نہیں ہے. ہاں بالکل. اردو کسی جگہ کم ہو جائے، کسی جگہ زیادہ ہو جائے، اس سے اس کے مستقبل پہ فرق نہیں پڑتا. بہت توانا، بہت مقبول زبان. آج بھی آپ اردو نہ پڑھائیے، لیکن ہر آدمی ہر موقع پر اردو کا شعر ہی پڑھتا ہوا ملے گا آپ کو، چاہے وہ پارلیمنٹ ہو، چاہے وہ اسمبلی ہو، چاہے وہ پبلک میٹنگ ہو، چاہے کچھ، اس کے بغیر اس کا کام نہیں چلتا. لہذا یہ تو نہیں ہے کہ اردو کے مستقبل کو کوئی خطرہ ہو. بس یہ ہے کہ اردو کے جو پڑھنے والے ہیں وہ تھوڑا سا اپنی بے حسی کا شکار ہیں، یا کیوں وہ اپنے بچوں کو اردو نہیں پڑھا رہے ہیں، یا جو دشواریاں اس کے پڑھانے میں ہیں ان کی وجہ سے انہوں نے اردو چھوڑ دی ہے. یہ کئی طرح کے اسباب ہیں وہ اس کی وجہ سے. لیکن اردو کا مستقبل محفوظ ہے، اور وہ ترقی کر رہی ہے، وہ ترقی کرے گی. ہماری یونیورسٹیز میں، ہمارے کالجز میں، ہمارے دوسرے اداروں میں ایسا نہیں ہے. لیکن عام توجہ جس کو میں یہ کہتا ہوں کہ جیسے آپ ذکر کرتے ہیں کلچر، آپ ذکر کرتے ہیں تہذیب کی، آپ ذکر کرتے ہیں بار بار جب لکھنؤ کا ذکر آتا ہے تو آداب و تسلیمات کی، یہ ساری چیزیں، یہ مجھے لگتا ہے کہ کمزور پڑ رہی ہے. یہ گھروں میں کمزور، گھروں کے اندر جو فضا تھی تہذیبی وہ کمزور پڑ رہی ہے. کمزور، جی ہاں. یہ ایک مسئلہ ہے. صاحب میں سمجھتا ہوں شاہد بھائی کہ اردو توانا اور زندہ زبان ہے. اس کی مثال یہ ہے کہ جاوید دانش کینیڈا میں بیٹھ کر اردو کا پروگرام کر رہے ہیں. اردو کی مقبولیت ہے، اردو کی رحمت ہے کہ صاحب کینیڈا سے آوارگی ود دانش پروگرام جو ہے ساری دنیا میں دیکھا جا رہا ہے. اس وقت 3 بر اعظم پہ لوگ جو ہیں دیکھ رہے ہیں. اور ہمارے دوست سکندر ابو الخیر صاحب بہت اچھے شاعر ہیں،
टोरंटो से, वो देख रहे हैं, आदाब कह रहे हैं आपके, और ये पूछ रहे हैं कि प्राइवेट उर्दू पढ़ाने के इंतजामात हैं क्या? तो हाँ, प्राइवेट में तो हैं, इंतजामात है, बहुत जी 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 हाँ, प्राइवेट इंतजामात है, कोई भी पढ़ सकता है, उसमें कोई दुश्वारी नहीं है। हाँ, वो तो बहुत से लोग अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए रखते हैं लोगों को, कि जो अंग्रेजी मीडियम स्कूलों में पढ़ते हैं बच्चे और वहां उर्दू पढ़ने का वक्त नहीं है उनके पास, तो वो घर पर एक आदमी उन्होंने रख लिया कि जो उनको उर्दू भी की तालीम भी देता है और कुरान मजीद भी पढ़ाता है। ये इस तरह से ये उर्दू कोई भी पढ़ना चाहे तो ऐसा नहीं कि घर पर वो न पढ़ सके, पढ़ सकता है। हमने पहले भी ये बताया, शारिब भाई आपको भी ये बता दूं कि यहाँ कनाडा का हाल ये है कि हर महल्ले में हर कनेडियन बच्चे को ये हक हासिल है कि वो अपनी हेरिटेज लैंग्वेज, इंटरनेशनल हेरिटेज लैंग्वेज जो है, मादरी जबान अगर सीखना चाहता है तो उसको फ्री उसकी क्लासेस का इंतजाम करना होता है। हमें सिर्फ ये करना होता है कि अपने महल्ले के, अपने इलाके के सिर्फ 20 बच्चे मुहैया करने पड़ते हैं, और बोर्ड ऑफ एजुकेशन की तरफ से उस इलाके के किसी स्कूल में वो इंतजाम कर दिया जाता है। बच्चों को किताब पढ़ना लिखना सब फ्री। हाँ, ये है कि जो पढ़ाने वाला है, जावेद दानिश को कोई $25-30 घंटा उर्दू के बहाने मिलता है। तो ये है कि यहाँ ये सहूलत बहुत अच्छी है। और मगर सबसे बढ़कर बात यही है कि वालिदैन क्या चाहते हैं, घरों में क्या होता है। और देखिए साहब, हमने उर्दू की क्लास को दिलचस्प बनाने के लिए छोटे बच्चों के लिए भी उर्दू का ड्रामा शामिल कर दिया क्लास में। तो अब बच्चे जो हैं उस ड्रामे की वजह से क्लास आना चाहते हैं और उर्दू बोलना सीख रहे हैं, तलफ़ुज़ उनकी ठीक हो रही, बल्कि वालिदैन के तलफ़ुज़ को भी ठीक कर रहे हैं कि डायलॉग में इस तरह से नहीं होता, ऐसे होता है। जी साहब, अच्छा, आज वक्त हमारा हुआ जा रहा है और बहुत सारे सवालात बाकी हैं। तो हमारे दोस्त खान साहब और मोहम्मद शौकत अली साहब देख रहे हैं मेरे ख्याल में दोहा कतर से, तो आप सबों को आदाब। आपने तनकीद में साहब जिंदगी लगा दी, शायरी की कोई किताब क्यों नहीं आई अब तक? या मुझे नहीं खबर। शायरी तो मैंने छोड़ दी थी ना। हाँ, देखिए ना, हमारी तरह के तखल्लुस वाले शायर बहुत से थे, जो प्रोफेसर मसूद हसन रिजवी अदीब, एहतिशाम साहब भी शायर थे, नूर हसन हाशमी साहब भी शायर थे, एक सुरूर साहब थे जो बाकायदा उनके मजमुए छपते थे। बाकी सब लोग सिर्फ ये था कि अपना दोस्तों में बैठे तो शायरी कर ली। तो यहाँ भी सूरत हाल वही रह गई, इसलिए तो वो मामला शुरू तो आपने शायरी से किया था, तो कोई पहला शेर वेर याद है? हाँ हाँ हाँ, नहीं याद तो ख्याल नहीं रहा, वरना मैं लिख के रखता अपने पास के आपको सुना देता। लेकिन याद नहीं। फिर जो याद है, हो सकता है आपने सुने हो, या जो अहबाब इस वक्त है उन्हें सुनो, उनको मैं सुनाई देता हूँ। मैं 2-3 शेर ही पढ़ पाऊंगा, ज्यादा नहीं पढ़ पाऊंगा। जी जी जी, बताओ। सर में चांदी के चमकने का समा देखा न था। वाह। सर में चांदी के चमकने का समा देखा न था, फसल अपनी हो चुकी आखिर कभी सोचा न था। वाह वाह वाह। सर में चांदी के चमकने का समा देखा न था, फसल अपनी हो चुकी आखिर कभी सोचा न था। रेत पर नाखून से मैं यूं ही बनाता था हुरूफ। रेत पर नाखून से मैं यूं ही बनाता था हुरूफ, नाम तेरा जानकर मैंने कभी लिखा न था। वाह वाह वाह, अच्छा शेर है साहब, बहुत अच्छा शेर। नाम तेरा जानकर मैंने कभी लिखा न था, रेत पर नाखून से मैं यूं ही बनाता था हुरूफ, नाम तेरा जानकर मैंने
कभी लिखा न था। वाह और अब सिर्फ मक्ता सुन लीजिए, शायद याद याद नहीं रहते। क्या हुआ शारिब ये तैयारी कहाँ जाने की है? वाह, क्या क्या हुआ हुआ? शारिब ये तैयारी कहाँ जाने की है? तुम तो यूं बैठे थे जैसे अब कहीं जाना न था। आहा, जबरदस्त, क्या सुभान हुआ अल्लाह। शारिब वाह ये तैयारी कहाँ जाने की है? वाह वाह, तुम तुम तो तो यूं यूं बैठे बैठे थे जैसे अब कहीं जाना न था। थे, सुभान रेत अल्लाह, पर सुभान अल्लाह। नाखून से मैं यूं ही बनाता था हुरूफ। वाह वाह नाम तेरा जानकर मैंने कभी लिखा न था। वाह वाह। सब कलकत्ते से शहनाज रहमत साहिबा आपको आदाब कह रही हैं, और मेरा आदाब मोहम्मद नहीं। एम खान साहब दिल्ली से, मेरे ख्याल में हमारे दोस्त हैं, वो आदाब कह रहे हैं। अच्छा साहब, शुक्रिया, आपने जो भी शेर सुना है वो बहुत ही ज़बरदस्त अशार थे, और रसाई अदब पर आपकी गहरी नज़र है। क्या उर्दू की तरह फारसी या अरबी में भी रसाई अदब में इतनी गहराई है? यानी फारसी और उर्दू, यानी ईरान और इराक नहीं वगैरह नहीं जावेद दानिश साहब, मैं ये समझता हूँ कि रसाई अदब है तो सब जगह, हम्म, लेकिन जो तरक्की और जो वुसअत वुसअत जी। हिंदुस्तान में या इस बर सगीर में, हिंदो पाकिस्तान में रसाई अदब को मिली, वो कहीं नहीं मिली, किसी जबान में इस तरह से नहीं है और इस वाह। पैमाने पर नहीं है। हम्म, मीर अनीस के मरसिए, मिर्जा दबीर के मरसिए, या एक सिलसिला है जी हाँ। ताशुक और इश्क और मरसिया निगारों का। और नीचे आप आ जाइए जदीद मरसिया निगारों तक, हाँ, ये एक नहीं है और ये सिलसिला जारी है। ये नहीं है कि मरसिया किसी वक्त लिखना बंद हो गया। हम्म, लिहाजा इस जारी होने रहने की वजह से एक और चीज आई है रसाई अदब में हमारे यहाँ, कि मरसियों को जो फरोग हुआ वो आ, यही नहीं है कि सिर्फ वो वाकयात करबला बयान कर रहे हैं, बल्कि आज के जो समाजी और हालात हैं, जो हालात, जिन हालात से आज जिंदगी गुजर रही है, इन हालात का परतो उनके अशार में और उनके वाह मरसियों में नजर आता है। वो वाह कहते हैं वाह, ये एक बहुत बड़ी बड़ा बात है बड़ा जिसने मरसियों को ज्यादा फरोग दिया। और वसई। आज भी मरसिया इसीलिए हमारे ख्याल में, देखिए बहुत से असनाफ सुखन खत्म हो गई हैं, उनका नाम लेने वाला कोई नहीं, वासोख्त कौन लिखता है? कोई नहीं। इस तरह से, और एक नहीं, बहुत सी असनाफ सुखन है, लेकिन मरसिया आज भी लिखा जा रहा है। कुली कुतुब शाह भी लिखते थे, अजू नैन सुझरो अजीजा, हाँ, वाह ये हुसैन का गम करो अजीजा। तो ये मतलब वो उस जमाने से आज तक मरसिए को फरोग होता रहा और उसमें तब्दीलियां आती रही। अब जाहिर है कि बिल्कुल क्लासिकी मरसिया हमारे यहाँ अमरोहा में अभी नसीम साहब थे और अजीम साहब का चंद दिन पहले इंतकाल हुआ है, अच्छे मरसिया गो थे। उनसे वो क्लासिकी मरसिए की रवायत कायम थी। तो अब वो उस तरह से बड़े बहुत तवील मरसिए 200-250 बन के नहीं लिखे जा रहे, लेकिन मरसिया लिखा जा रहा है और उसमें तब्दीली आई है और एक अच्छा रुख भी सामने मरसिए में आया है। वाह वाह। तो लखनऊ के मजालिस और इजादारी में क्या कुछ फर्क आया है, या ये वैसी है जो हमारे असलाफ के दौर में थी? नहीं, आजादारी में बहुत फर्क आया है। अच्छा। देखिए, आजादारी में बहुत फर्क आया है, इसलिए कि हमारे असलाफ के जमाने में जो जुलूस निकलते थे, हम्म जो अलम और ताजिए के जुलूस निकलते थे, उनकी तो तारीखें तय थी, उनमें तो कोई फर्क नहीं आया। हम्म लेकिन मजालिस की शक्लें बदली। अब एक बात, अभी आप रसाई अदब की बात कर रहे थे, मरसिया खानी की बात कर रहे थे। मरसिया खानी एक जमाने में, अगर शहर में 400 मजलिसें होती हैं तो उन 400 मजलिसों में से 350 मजलिसों में मरसिया पढ़ा जाता था।
वाह एक आदमी आया, उसने चंद बंद मरसिए के पढ़े और मजलिस खत्म हो गई। अब उसकी जगह मरसिया खानी की जगह जो है वो जाकिरी ने ले ली। जाकिरी को बहुत फरोग हुआ। अब मरसिया बैठ के कोई नहीं सुनता, सिवाय इसके कि चंद मजलिसें खास तौर पर मरसिया खानी की होती हैं ताकि ये फन मरसिया खानी बाकी रहे। अशरा मुहर्रम में भी एक अशरा एक जगह का सिर्फ मरसिया खानी का होता है। कुछ और लोग भी अपने यहाँ मरसिया खानी की मजलिसें करते हैं, तो वो है, लेकिन अब उस तरह से चलन उसका नहीं रहा। अब ये तब्दीली आई है कि मजमा बहुत होता है और तबर्रुक की तकसीम बहुत बड़े पैमाने पर होती है। जाहिर है कि ये सारी चीजें उस जमाने में इस तरह से नहीं थी। तब तबर्रुक तकसीम होता था मामूली। तब तबर्रुक जो था वो दरअसल तबर्रुक ही था और तबर्रुक ही की तरह से उसे लिया जाता था। मजाल नहीं है कि उसका कोई दाना नीचे गिर जाए, और गिर जाएगा तो 3 आदमी एक साथ उसे उठाने के लिए झुकेंगे। अब तबर्रुक नहीं होता, अब मस्जिद में बड़े बड़े हिस्से बनते हैं, तो वो गिरने का तो सवाल नहीं है, लेकिन ये है कि वो अब तबर्रुक जो है वो बड़े हिस्सों में तब्दील हो गया है कि आप जाइए और ले आइए। तो ये है, तो ये तब्दीलियां आई हैं। बाकी तो देखिए बुनियादी चीज तो गम इमाम हुसैन है या उस गम का इजहार है, वाक़े करबला का जिक्र है, ये तो होना ही है। इसके बगैर तो मुहर्रम होगा नहीं, इसके बगैर मजलिस होगी नहीं। तो उन्हें तो कोई भी शक्ल मजलिस अख्तियार कर ले, हैं, कितने ही लोग रहें। अब कोविड में जमा नहीं हो सकते थे, 5 आदमियों की इजाजत थी, तो 5 आदमी बैठ के मस्जिद कर लेते थे। 10,000 आदमी नहीं बैठते थे, 5,000 आदमी नहीं होते थे। हमारे यहाँ की बाज मस्जिदों में, लखनऊ में 5,000 और 10,000 आदमी, गुफरा बाप के इमामबाड़े में या सादत रिखा के मकबरे में, ये बहुत बड़ी मजलिसें जिसमें हजारों का मजमा होता है कि आप गिन नहीं सकते कितना आदमी। तो बहरहाल ये अगर अब हमने भी बचपन में, क्योंकि लखनऊ से ताल्लुक रहा है और कलकत्ते में भी काफ़ी इसका मामला मजलिस मजालिस देखी हैं, मगर हमारे बचपन में स्कूल डेज में हमने ये देखा था कि जो अकीदत थी, वो अकीदत में कुछ अकीदत को कह लीजिए कि थोड़ी सी नुमाइश उसमें आ गई कि वो ज़माने के साथ चेंजेस आई है। तो ये महसूस किया हमने। आपको लगता है कि ये सही मैं समझ रहा हूँ जो ये ठीक है? नहीं, ये आप सही कह रहे हैं। ये आप सही कह रहे हैं कि आज चीजों की नुमाइश ज्यादा है। हम कितनी बड़ी मजलिस कर सकते हैं, कितने लोगों को बुला सकते हैं, कितने लोगों को खाना खिला सकते हैं, कितना हम इसको सजा सकते हैं जगह को। तो ये है, मेरा ख्याल है कि ये भी इसलिए है कि लोगों के पास इतना पैसा है कि इसको कर सकते हैं। उस जमाने में इतना पैसा नहीं था जो कर सकते थे, लिहाजा वो सारी चीजें सिर्फ उनके खुलूस पे मबनी होती थी। चाहे वो एक गिलास शरबत लेके खड़े हो जाएं और लोगों को जरा जरा से दे दें, तो वो भी लोग एहतराम से उस शरबत को लेते थे। अब लोगों के पास इफरात है, लिहाजा वो हर चीज इफरात से तकसीम करते हैं। तो अब जब वो इफरात से तकसीम हजरात, मैं सवालात कम करूंगा, वादा करता हूँ। शारिफ भाई वापस आइए। टेक्निकल मामला फिर आ रहा है। मेरे ख्याल में मोस्टली सवालात हो गए हैं और दोस्तों
میں یہ بتاتا چلوں کہ ہمارا اکتوبر جو ہے وہ جانے کو ہے، بلکہ چلا گیا آلموسٹ، اور کل سے ہمارے یہاں ڈے لائٹ سیونگ جو ہے وہ سلسلہ شارف بھائی کا معاملہ تھوڑا سا کٹ ہو گیا، مگر ابھی وہ واپس آئیں گے. اور جب تک میں یہ دوستوں کو بتا دوں کہ ہمارے یہاں ڈے لائٹ سیونگ جو ہے وہ ختم ہو رہی ہے، کل سے گھڑیاں 1 گھنٹے پیچھے کر لی جائیں گی. اور آج جو ہے صاحب کچھ خاص دوستوں کی سالگرہ بھی ہے، انہیں مبارکباد بھی دیتے چلیں کہ میرے رنگ منچ کینیڈا کے ساتھی اطہر خان بہت اچھے ایکٹر اور بہت اچھے سنگر ہیں، ان کی سالگرہ ہے. اور سمیر قاسمی صاحب کی سالگرہ ہے. شارف آپ بھائی کی آواز آ نہیں رہی تھی، ہاں آپ تو کیا فرما رہے ہیں؟ اب بس میں کچھ دوستوں کی سالگرہ ہے تو ان کے بارے میں بتا رہا ہوں، اس کے بعد پروگرام ختم کریں گے. کہ جہانگیر انصاری، وکاس گپتا، علی کاظمی، محی الدین، ظفر اوگانوی، ظفر اوگانوی صاحب کے صاحبزادے، انیتا بشیر، سلام بلبل، اور آج بنات کی تمام باجیوں کو سالگرہ مبارک کہ آج ان کا یوم ہے. ان کی تمام باجیاں، ہمارے جتنے دوست ہیں ان سبوں کو سالگرہ مبارک. اور شہناز رحمت صاحبہ یہاں ہیں بنات والی، وہ اس خبر کو، اس پیغام کو ان تک پہنچائیں. درخشاں امتیاز صاحبہ بھی کلکتے سے شامل ہوئی ہیں، آداب کہہ رہی ہیں آپ کو. اور محمد ایم خان صاحب بھی مبارکباد دے رہے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی چلتے چلتے یہ بھی جان لیں دوستوں کے آوارگی ود دانش کا نیا سیگمنٹ جو ہے کہ لیکچر سیریز وتھ سیکرز، مشاہیر کی کہانی، صفدر امام قادری کی زبانی، اس کی دوسری کڑی جو ہے سر سید کے رفقا اکبر الہ آبادی پر مقالہ ہوگا، جو آپ یوٹیوب چینل پر دیکھ سکیں گے. امید ہے میرے کرم فرماؤں نے یوٹیوب چینل جو ہمارا ہے اسے سبسکرائب کیا ہوگا، اور اگر وہ میری طرح تھوڑے سے تساہلی کا شکار ہیں تو آج اٹھ جائیں، اور نہیں کیا تو آج ہی کر ڈالیں. این نوازش. اور صاحب جشن علی گڑھ صدی کے سلسلے میں ساری دنیا میں علی پروگرام کر رہے ہیں. ڈاکٹر عبداللہ بھائی کی گزارش پر آوارگی ود دانش کا 7 نومبر کا پروگرام جو ہے اگلے سنیچر کا، اسے مجبوراً 8 نومبر کو اتوار کو کرنا ہوگا. 7 کو عبداللہ بھائی کا پروگرام ہے، انہوں نے ہماری داستان گوئی اس میں رکھ دی ہے. اور میں کیونکہ شریف آدمی بنیادی طور پہ تو بڑوں کی بات مان لیتا ہوں. تو 8 دسمبر کو، مگر جو پروگرام 8 دسمبر کو ہے وہ بہت ہی اچھا ہے، اور دی ون اینڈ اونلی پروفیسر غضنفر علی سے گفت و شنید ہوگی. غضنفر بھائی کا بھی پروگرام آپ ضرور دیکھیں، شرکت کی گزارش ہے. قبلہ شارف بھائی آپ کا تہہ دل سے شکریہ. ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اور ڈرتے ڈرتے ہم نے یہ ایپیسوڈ کر ہی ڈالا، اللہ کا شکر ہے کہ بیچ میں گڑبڑ زیادہ نہیں ہوئی. بہت بہت شکریہ شارف بھائی، خداوند آپ کو سلامت رکھے صحت اور سکون کے ساتھ. اور پھر ملیں گے اگر خدا لایا. خوش باش بھائی. بہت بہت شکریہ آپ کا جاوید دانش صاحب، اور آپ کے تمام لوگوں کا جنہوں نے اس وقت جوائن کیا اور ساتھ رہے. میں سب کا بہت ممنون ہوں، اور دعا کرتا ہوں کہ سب خیریت سے رہیں، اچھے رہیں. بہت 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 شکریہ. بہت اچھی باتیں ہوئی شارف بھائی، بہت اچھے، تھینک یو سو مچ. تو سب معین ہو گیا، لیو کر دے.